بسم الله الرحمن الرحيم. فلما نسمع الجدود جمع هاي كان كثيرا ميكي توقف وشوينجا وربعد رنجا الله باقا البول غوينيو هي خوش لك يا ربعد لك ابني فاهمي مين هي خوش لنا وربعد رنجا الله باقا البول غوينيو هي سو معنو لك يا رب الله والمصيبة سي محفوظ لك يا جیسے کہ فرینڈز میں نے اپنی پچھلی ویڈیو میں آپ لوگوں سے کہا تھا میں آپ لوگ بہت جلد آپ لوگوں کے لیے نیکسٹ ویڈیو لے کے آؤں گی بیوٹیفل ڈیزائن کے ساتھ بیوٹیفل کلر کے ساتھ تو میں آپ لوگوں کے لیے لے کے آ گئی ہوں بیوٹیفل ڈیزائن ہے کلرفل باڈی کون مدرپتی برائڈ کے آئیڈیاز کے ساتھ ہے بیوٹیفل ڈیزائن میں بیوٹیفل کلر کے ساتھ آپ لوگوں نے مجھے لائک کرنا اور سبسکرائب کرنا ابھی تک اگر آپ لوگ میرے چینل پہ نئے آئے ہیں تو ابھی تک نہیں لائک کیا نہیں سبسکرائب کیا ضرور اس کو سبسکرائب کریں میرے فرینڈ سے میرے آئیڈیاز شیئر کریں بیوٹیفل ڈیزائن میں بیوٹیفل کلر کے ساتھ ہے آپ لوگ اس کو یوں ہی کیری کرنا اور مجھے سپورٹ کرنا فرینڈس اپنے فرینڈ سے میرے آئیڈیاز شیئر کرنا میں جانتی ہوں آپ لوگ بہت اچھے ہیں میرے فرینڈس مجھے سپورٹ کرتے ہیں مجھے لائک کرتے ہیں اپنے نیبر سے میرے آئیڈیا شیئر کرنا اپنے ریلیٹیو سے شیئر کرنا اپنے فرینڈ سے فرینڈس ہم لوگ یہیں چھوٹی چھوٹی پارٹیاں کرتے رہتے ہیں گڈ گڈر کر کرتے رہتے ہیں آپ لوگ اس میں ٹرائی کرنا اپنی فیملیوں کے ساتھ اپنا وقت چیک کرنا بیوٹیفل اچھا وقت ہم اپنی فیملیوں کے ساتھ گزارنا چاہتے ہیں آپ لوگ یہیں اپنی فیملی کے ساتھ اچھا وقت گزاریں اور بیوٹیفل ڈریسز کے ساتھ اچھا وقت گزارے اپنی خود بھی ٹرائی کیجیے اپنی فیملی کو ٹرائی کرائیے بیوٹیفل ڈیزائن کے ساتھ مطلب کو بیٹھ کے باڈی کون ہے بیوٹیفل اسٹائل کے ساتھ آپ لوگ اس کو ضرور ٹرائی کرنا اور مجھے کمنٹ سیکشن میں بتانا میرے فرینڈس کیسے لگتے ہیں دراز 11 11 سے منگانا چاہے آپ دراز 11 11 سے منگا سکتے ہیں لاگ آن کرنا چاہے لاگ آن کر سکتے ہیں اگر آپ نہیں منگانا چاہتے تو اپنے ٹیلر سے خود اسٹچنگ کروائیں بیوٹیفل آئیڈیا سے مدر آف دی برائڈ کے آئیڈیا سے بیوٹیفل ڈیزائن کے ساتھ بیوٹیفل کلر میں ہیں جتنے خوبصورت میرے فرینڈس ہیں اتنے ہی خوبصورت میں آپ لوگوں کے لیے ڈریس لے کے آتی ہوں تاکہ میرے فرینڈس اور بیوٹیفل لگیں میرے فرینڈس کو تعریف کی لوڑ نہیں ہے ضرورت نہیں ہے میرے فرینڈس کی کیونکہ بہت ہی زیادہ خوبصورت ہے جتنی آپ لوگوں کے لیے تعریف کی جائے اتنی ہی کم ہے بیوٹیفل ڈیزائننگ میں بیوٹیفل کلر کے ساتھ آپ لوگوں ہی میرے آئیڈیاز کیری کرنا اور مجھے بتانا میرے فرینڈس کو میری ویڈیو کیسی لگتی ہے مجھے سپورٹ کرنا میرے چینل کو لائک کرنا اور سبسکرائب کرنا اپنے فرینڈس سے میرے آئیڈیاز آگے شیئر کرنا تاکہ وہ اپنے فرینڈس سے کہنا کہ وہ آگے میرے فرینڈس سے آئیڈیاز شیئر کریں بیوٹیفل ڈیزائن کے ساتھ میرے فرینڈس اس کے لیے بہت اگر بہت بہت سوری آپ لوگوں کو میری ویڈیو میں شور آتا ہے کیونکہ پلس ہمارا گھر چھوٹا سا ہے ہم بڑی ساری فیملی ہم لوگ بہت ہی مشکل سے ایڈجسٹ کرتے ہیں پھر باہر کی ٹریفک ہوتی ہے فرینڈس اس کے بہت بہت سوری آپ لوگوں کو میری ویڈیو میں شور آتا ہو تو آپ لوگ اس کا مت برا منانا بہت بہت سوری آپ لوگ بیوٹیفل اسٹائل کے ساتھ بیوٹیفل آئیڈیاز کے ساتھ آپ لوگوں میں لے کے آئی ہوں بیوٹیفل ڈیزائن میں پرنٹ میں باڈی کون ہے آپ لوگ اس کو ضرور ٹرائی کرنا پرنٹڈ باڈی کون ہے فرینڈس آپ لوگ اس کو ضرور ٹرائی کرو گے آپ لوگ بہت بیوٹیفل لگیں گے بیوٹیفل آئیڈیا سے اپنے میرے آئیڈیاز اپنے فرینڈس سے ضرور شیئر کرنا اپنے ریلیٹیو سے شیئر کرنا اپنے نیبر سے شیئر کرنا تب تک لیے مجھے اللہ حافظ کہے فرینڈس مجھے دعاؤں میں یاد رکھنا میری ویڈیو کو دیکھتے رہنا اپنا خیال رکھنا مجھے یوں سپورٹ کر دینا اللہ حافظ گائز